दीनी तकरीरों और इस्लामी मालूमात के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए YouTube पर टाइप करें मंसूर MANSOOR स्पेस अहमद AHMED स्पेस मदनी MADANI। सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस जरूर करें ताकि नया ऑडियो और वीडियो आपको सबसे पहले मिले। मोहतरम हजरात, इसमें कोई शक नहीं कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें और आपको उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शामिल करके बहुत बड़ा हमारे ऊपर एहसान किया है। साथ ही साथ ये भी कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दाना और बीना बनाया, तंदुरुस्त और सही बनाया, ना हमें पागल और दीवाना बनाया, ना हमें मजनून बनाया, ना हमें लूला और लिंगड़ा बनाया। अगर अल्लाह तबारक व तआला हमारी आंखों की बीनाई छीन लेता, दुनिया की कोई भी ताकत ये बीनाई देने वाली नहीं थी। अगर अल्लाह तबारक व तआला पागल और दीवाना बना देता, दुनिया की कोई ताकत उसको सही करने वाली नहीं थी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के बहुत सारे एहसानात कि उसने हमारे और आपके ऊपर एहसानात किए, लिहाजा हमें और आपको भी चाहिए कि हम अल्लाह तबारक व तआला के इस एहसान का शुक्रिया अदा करें। चूँकि जो शख्स किसी के एहसान का शुक्रिया अदा नहीं करता वो एहसान फरामोश होता है, और सबसे बड़ी एहसान फरामोशी ये होती है कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला के एहसान का शुक्रिया अदा न करे। मोहतरम हजरात, आज शाबान की 3 तारीख है और आप इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि माह शाबान हिजरी साल का 8वां महीना है। शाबान का महीना रमजान से पहले और रजब के बाद आता है। शाब का मतलब होता ही है अलहदगी अख्तियार करना। अहले अरब शाबान के महीने में पानी की तलाश में बहुत दूर निकल जाया करते थे, जिसकी वजह से उनको एक दूसरे से अलहदगी अख्तियार करनी पड़ती थी। ये शाबान का महीना उर्फ़ आम में शाबान की 15 तारीख को शब-ए बरात के नाम से याद किया जाता है। और आप इस बात से भी बखूबी वाकिफ हैं कि बहुत सारे वो लोग जो किताब व सुन्नत की मालूमात से महरूम हैं या किताब व सुन्नत की मालूमात से दूर हैं, इस रात में वो ये समझते हैं कि गुनाह बख्शे जाते हैं, उम्रें बढ़ाई जाती हैं, रोजियों में इजाफा किया जाता है। और इसी चीज़ के पेश नज़र वो लोग 15 शाबान की रात को महफिलें मुनक़िद करते, शब बेदारी करते, कब्रों की ज़ियारत और उस पर फूल चढ़ाते, चिरागां करते, और साथ ही साथ वह औरतें जो बेवा होती हैं उनका ये अक़ीदा बना होता है कि उनके शौहर की रूह उस रात को आती है, लिहाजा वो पसंदीदा खाना बनाकर और उसकी रूह का इंतज़ार करती हैं। साथ ही साथ माह शाबान में बहुत सारे उलमाए किराम जो अपने आप को कहते हैं, उन लोगों का अक़ीदा ये होता है कि उस रात में शब-ए बरात रात में शब-ए क़दर की फजीलत पेश करते हैं और अवाम को, आम्मतुन नास को ये बतलाने की कोशिश करते हैं कि कुरान मुक़द्दस में अल्लाह तबारक व तआला ने जिस रूह के नाजिल करने का जिक्र किया है, उस रूह से मुराद मुर्दों की अरवाह यानी मुर्दों की रूहें हैं। और 15 शाबान को वही हमारे नादान भाई दिन में रोज़ा रखते हैं और रात में उनके उलमाए किराम सूरे दुखान की वो आयत जिसमें अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकह, कि हमने इसे यानी कुरान मुक़द्दस को मुबारक रात में उतारा है। इस आयत की तिलावत करते हैं और तिलावत में इसकी तफसीर वो ये बतलाते हैं कि यहाँ पर
لیلہ مبارکہ یعنی مبارک رات سے مراد 15 شعبان کی رات مراد ہے۔ یہ تلاوت کر کے یہ لوگ یہ بتلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ شب برات یہیں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو نازل کیا۔ دینی بھائیوں اور دوستو، ساتھ ہی ساتھ ان سارے فضائل کو دیکھتے ہوئے عامت الناس، وہ لوگ جو نیکیاں کرنا چاہتے ہیں، وہ لوگ جو اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک محبوب بنانا چاہتے ہیں، پوری رات کی شب بیداری کرتے، دعائیں کرتے ہیں اور قبروں کی زیارت کرتے ہیں، اور علماء کرام، ان کے علماء کرام بہت ہی خوش اسلوبی کے ساتھ اس روایت کو بیان کرتے ہیں، قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، یعنی رات کو نوافل پڑھو، رات کو شب بیداری کرو اور دن میں روزے رکھو۔ دینی بھائیوں اور دوستو، یہ تو خلاصہ ہے جو شعبان کے مہینے میں مختلف لوگ کیا کرتے تھے، لیکن ہمیں اور آپ کو اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے۔ آپ اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں فرما دیا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین کو مکمل کر دیا ہے تو ہمیں اور آپ کو نہ اس میں کچھ بڑھانے کی ضرورت ہے، نہ اس میں کچھ گھٹانے کی ضرورت ہے، ساری چیزیں مکمل ہے۔ آئیے کتاب و سنت کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں یہ ماہ شعبان جو رمضان سے پہلے کا مہینہ ہے، ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا۔ اور ایک بات میں یہ بھی بتلاتا چلوں کہ وہ لوگ جو شعبان کے مہینے میں یہ سارے کام کرتے ہیں وہ آخر کیوں کرتے ہیں، آخر وجہ کیا ہے، کیوں وہ لوگ ان معاملات میں، ان خرافات میں کیسے پھنس جاتے ہیں؟ آئیے میں آپ کو بتلانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ لوگ ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ایک روایت بیان کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر کے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب 15ویں شعبان کی رات ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا کی طرف آتا ہے اور اس وقت جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں مشرکین اور کینہ پرور کو چھوڑ کر سب کو بخش دیتا ہے، سب کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ مشہور شخصیت فرماتے ہیں کہ یہ روایت ضعیف ہے۔ اسی طرح سے دوسری روایت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے یہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، کہ رات کو شب بیداری کرو، نوافل پڑھو، زیادہ سے زیادہ نمازیں پڑھو اور دن میں روزہ رکھو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی غروب آفتاب کے بعد آسمان دنیا کی طرف نزول فرماتا ہے اور کہتا ہے کہ تم میں سے کون بیمار ہے اس کو میں شفا یابی دے دوں، تم میں سے کون سوال کرنا چاہتا ہے میں اس کی جھولیاں بھر دوں، تم میں سے کون کی استغفار کرنا چاہتا ہے میں ان کے گناہوں کو بخش دوں، وغیرہ وغیرہ، یہاں تک کہ طلوع فجر روشن ہو جاتی ہے۔ یہ روایت بھی یہ بیان کر کے عامت الناس کو گمراہ کر دیتے۔ اس روایت کے بارے میں یہ روایت بالکل ضعیف، ناقابل حجت ہے، ناقابل حجت ہے۔ اس کے بارے میں اس روایت کے سلسلے میں علامہ عبد الرحمن محدث مبارک پوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ 15 شعبان کی رات کے متعلق ہمیں کوئی بھی صحیح اور مرفوع روایت نہیں ملی، اور رہی وہ روایت جو علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے بیان کی جاتی ہے، مبارک پوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ وہ روایت سخت ترین ضعیف ہے، اور اس میں ایک راوی ابو بکر بن عبداللہ جس کے بارے میں امام بخاری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہ ضعیف ہے، اور یہاں تک امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا کہ یہ ابو بکر بن عبداللہ حدیثیں گڑھتا تھا۔ اس روایت